السلام علیکم، تمام تعریفیں خدا ببرکت کے لیے جو تمام جہانوں کو پالنے والا حیدر السلام محمد والے محمد پر۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل فائنڈ جو آبزرو، میں ہوں حامد رضا۔ دوستو، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ اس ویڈیو میں ہم کامیاب نوجوان پروگرام کی جو ایپ لانچ کر دی گئی ہے اس کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے کیا کیا فائدے ہیں، کیا کیا فیچر گورنمنٹ عوام کو دے رہی ہے، اور کیا کیا اس میں ریلیف ملنے والے ہیں، اور آپ لوگ کب اور کیا کیا فائدے اسے اٹھا سکتے ہیں اور کیسے اٹھا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اگر میری ویڈیو پسند آئے تو۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو میں یہ بتا دوں کہ کامیاب نوجوان پروگرام کے لیے عمران خان صاحب نے اسکیم کا اعلان کیا تھا، جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ آپ لوگوں کو، نوجوانوں کو قرضے دیے جائیں گے۔ اب قرضے کیا تھے؟ مختلف معیار کے تھے، مختلف مقدار کے تھے، مختلف کوانٹٹی کے تھے۔ تو مختلف لوگوں نے اس میں اپلائی کیا، کچھ لوگوں کو ملنا شروع ہو گئے ہیں جنہوں میں کچھ اسکلز تھیں، تو کچھ کو ملنا بھی باقی ہیں اور کچھ کو مل رہے ہیں اور انشاءاللہ ملتے رہیں گے۔ تو اس کے لیے لوگوں کو پریشانی ہوتی تھی کہ کبھی ویب سائٹ پہ مسئلہ ہوتا تھا، کبھی کوئی لاگ ان نہیں ہوتا تھا، کبھی کیا۔ تو اس لیے کیا کیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک ایپ بنائی ہے۔ تو انہوں نے ایک ایپ ڈیولپ کی ہے جسے کامیاب نوجوان کے نام سے پلے اسٹور پہ اپلوڈ کر دیا گیا ہے۔ تو لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو آپ لوگوں نے وہاں سے جا کے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے، یا میں آپ لوگوں کو پلے اسٹور سے جا کے دکھا دوں گا کہ کس طرح آپ لوگوں نے اسے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ تو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ لوگوں کو تین سٹیپ ملیں گے اس میں۔ تو آپ نے اپنا سٹیٹس چیک کرنا ہے کیسے، کہ میرا لون کا کیا بنا، ملنے والا ہے نہیں ملنے والا۔ دوسرا جو آپ لوگوں کو وہ ملے گا وہ یہ ہوگا کہ آپ لوگ لاگ ان ہو سکتے ہیں اور اپنے بارے میں تمام انفارمیشن وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اسے کیا کیا فائدے ہونے والے ہیں؟ تو ان لوگوں کو بہت فائدہ ہوگا جنہوں نے لون کے لیے اپلائی کیا ہے، اپنا سٹیٹس چیک کرنا چاہتے ہیں کہ میرے لون کا کیا بننے والا ہے، ملے گا نہیں ملے گا۔ اور وہ لوگ جن کا مطلب کہ اب اپلائی کرنا ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی لاسٹ ڈیٹ ختم نہیں ہوئی، تو ان کے لیے بھی یہ بہت بڑا فائدہ ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئکن کو دبا دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔